والمجتبى والمرتزى على آله وأصحابه وأصحابه لنا مقتدى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم

وَنَحْنُ عَلَىٰ ذَلِكَ لَمِنَ الشَّائِدِينَ وَشَاكِرِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ مَا إِمَّ دَحْتُ مُحَمَّدًا بِمَقَالَتِي وَلَا قِمَّ دَحْتُ مَقَالَتِي بِمُحَمَّدِي لَا يُمْكِنُ السَّنَاءُ كَمَا كَانَ حَقُّهُ بعد از خدا و بزرگ قصہ مختصر بعد ہم ناظرین آج کا ماہ شعبان المعظم کا یہ مقدس خطبہ جمعۃ المبارک محبت الہی کے عنوان سے موسوم ہے سورہ بقرہ کی بارہ نمبر دو سے چند الفاظ قرآنیہ کی تلاوت کی سعادت حاصل کی ہے آئیے سب سے قبل اس کے ترجمہ کی جانب بڑھتے ہیں ارشاد باری تعالیٰ ہوا وامین ناز لوگوں میں سے کچھ وہ لوگ بھی ہیں میں یتفیز و مندون جو اللہ کے علاوہ اور معبود بنا لیتے ہیں یو نہ ان سے ایسی محبت کرتے ہیں کہ حب اللہ جیسے اللہ سے محبت کی جانی چاہیے و لذین ہاں بہرحال وہ لوگ جو صاحب ایمان ہیں اشد حب اللہ وہ اللہ تعالی سے شدید ترین محبت کرتے ہیں ابھی سایہ مبارکہ میں دو پہلوؤں کا ذکر ہوا اور دو گروہوں کا ذکر ہوا اب پہلا وہ گروہ ہے اور وہ جماعت ہے کہ جو اللہ کے علاوہ اپنی محبتوں کا محبت اسی اور کو بنا لیتے اب ان کی طلب ان کی محبت ان کی محبت کا مرکز اور ان کے تعلقات کا مرکز اللہ کی ذات کے علاوہ غیر اللہ ہے اور اندازہ کا معنی یہ بھی لکھا گیا مفتری لکھا کہ جس کو ندا لگائی جائے اس دور میں عرب نعوذ باللہ بتوں کو ایسی صدا لگاتے تھے جیسے ہم اللہ کو صدا لگاتے جیسے ہم کہتے ہیں یا اللہ اللہم یہ بھی التجا ہے اور یہ بھی ندا ہے اللہ اے ہمارے رب اے ہمارے اللہ تو یہ لوگ بتوں کے ساتھ اپنے تعلق کو اس انداز سے مضبوط کرتے تھے کہ گویا جیسے اللہ سے محبت کی جانی چاہیے اب اس کائنات کے اندر جو سب سے بڑھ کر محبت کا محور اور مرکز اور جو انسان کی تخلیق اور انسان کا اس دنیا کے اندر محبت کا محور ہے وہ اللہ کی ذات کو کیسے ہونا چاہیے مفسرین نے اس کی وجوہات بھی لکھی ان کا کہ محبت کے لیے سب سے جو پہلی اور بنیادی چیز ہے اس ہستی کا ہمارا سب سے بڑھ کر دل کے اندر پیار اور محبت کیوں ہونا چاہیے اس لیے خالہ کا لکوم ایک تو یہ ہے کہ وہ اللہ ہے جس نے تمہارے لیے سب کچھ پیدا کیا پہلی وجہ اور ساتھ ظاہر ہے وہی اللہ ہے جس نے خلق الانسان من سلسال کہ انسان کو ایک کھن خن کھناتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا اب گویا وہ انسان جو آج اتنے خوبصورت انداز میں اس کائنات میں رہ رہا ہے اور اس کائنات میں اللہ نے اسے کئی کئی پہلوؤں سے نواز رکھا ہے فرمایا اس چیز کا تقاضا یہ ہے کہ انسان تیرا جو اصل وجود ہے وہ تو مٹی ہے ایک کھن خن کھناتی ہوئی اور کہیں کہا گیا سیاہ کالی مٹی ہے جس سے اے انسان تجھے بنایا گیا کہیں فرمایا گیا من میں کہ ایک ایسا پانی کا نطفہ ہے جو بہنے والا ہے اس سے پیدا کیا گیا گیا کہیں فرمایا گیا میں نطفہ امشاج ایک ناپاک پانی کے نطفہ سے تجھے پیدا کیا گیا مختلف یہ انداز اللہ نے قرآن میں اپنائے انسان کی تخلیق کے مراحل پیدا فرمائے ان کو بیان کیا تو فرمایا محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جس ذات نے تمہیں سب سے پہلے جب تمہارا وجود نہیں تھا اس نے تمہیں وجود بخشا اور جب تمہاری پہچان نہیں تھی اس نے تمہیں پہچان عطا فرمائی جب جس وقت اس ذات نے تمہیں کائنات کے اندر مخلوقات بنایا لیکن وہ چاہتا تو کسی اور مخلوق میں بھی ڈال دیتا لیکن اللہ تعالی نے تمہیں ساری مخلوقات سے اشرف مخلوق انسان بنایا فرمایا یہ اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ سب سے بڑھ کر محبت اللہ سے کی جانے یہ پہلا پہلو ہے اور یہ وہ پہلو ہے جو ہر انسان کے لیے مسلمان ہونا مومن ہونا کافر ہونا مشرق ہونا یا اس کا اہل کتاب ہونا یہ معاملات سارے بعد کے ہیں یہ پہچان اس کی مذاہب کی بعد میں ہے لیکن جو سب سے پہلے اس روح زمین میں جسے انسان کہا جاتا ہے جسے آدمی کہا جاتا ہے جسے عبد کہا جاتا ہے جسے بندہ کہا جاتا ہے چاہے اس کا تعلق کسی مذہب سے بھی ہے یہ بات تو طے ہے کہ اللہ نے اسے انسان تو بنایا ہے انسان تو ہے وہ اس کائنات کے اندر انسان تو وہ ہے تو بحثیت ہے انسان چاہے اس کا تعلق کسی چیز سے بھی ہے یہاں تک کہ جو میں نے آیا مبارکہ پڑھی چاہے وہ اگرچہ بت پرست بھی ہے اس بت پرست کو یہ بات تو سمجھ آتی ہے کہ مجھے کم از کم پیدا اس بت نے تو نہیں کیا کیونکہ اس بت کو تو بنانے والا خود وہ انسان ہے <تصفح> یہ بات طے ہے دنیا میں کبھی کسی بت پرست گرو نے یہ دعوی نہیں کیا کہ ہمیں بتوں نے پیدا کیا یہ دعویٰ آج تک ہمیں نہیں مل سکا یہ وہ ضرور کہتے ہیں کہ ہمیں یہ رزق یہ بت دیتا ہے یہ بت ہمارا ہمیں ہوا دیتا ہے یہ بت ہمارے لیے بارش برساتا ہے وہ کہتے ہیں بت پرست مشرے کہ یہ بت ہمارے لیے تازہ ہواؤں کو لے آتا ہے یہ بت ہے جو ہماری اولاد ہمیں دیتا ہے یہ ان کے نظریات آپ کو کتابوں میں مل جائیں گے قرآن میں آپ کو مل جائیں گے کہ وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں لیکن کسی بت پرست نے کسی مشرق نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ اس کو پیدا کرنے والا یہ ہے یہ نہیں یہ دعویٰ نہیں ہے کوئی یہ کہے کہ ہمارا خالق یہ ہے اسے رازق بھی کہتے ہیں اسے رازق مانتے بھی ہیں لیکن یہ تصور رکھتے ہیں کہ ایک ہے جو سب سے بڑا خدا ہے یہ تصور آج بھی ہندوستان میں ہندو ازم میں بھی اور ان کی کتابوں میں بھی اور وید میں بھی اور گرنتھ میں بھی یہ باتیں موجود ہیں کہ یہ ہیں خدا ان کے نعوذ باللہ یہ ان کی بات کر رہا ہوں بت پرستوں کی لیکن ان کا ایک بڑا خدا ہے جو سب سے بڑا خدا ہے یہی تو ہماری پھر ہمیں نفی سکھائی گئی کہ تم نے کلمہ پڑھ کے اس کی نفی کرنی ہے لا الہ الا اللہ کہ کائنات میں بھئی کوئی اور معبود ہے ہی نہیں کائنات میں اگر کوئی معبود ہے تو صرف ایک اللہ وعدہ اللہ شریف کی ذات بات ہے اس کی نفی میں پھر یہ کلمہ آیا اس کی نفی میں اللہ نے یہ کلمہ پڑھایا اور پڑھایا اپنے محبوب کے واسطہ سے کہ اس کا اقرار کرو کہ لا الا اللہ بھائی کوئی معبود نہیں ہے نہ تمہیں رزق دینے والا کوئی معبود ہے نہ تمہیں اولاد دینے والا کوئی معبود ہے نہ تمہیں ہوائیں دینے والا کوئی معبود ہے نہ تمہارے لیے بارش برسانے والا کوئی معبود ہے نہ تمہارے لیے کھیتی اگانے والا کوئی معبود ہے نہ تمہارے لیے دریاؤں میں پانی لانے والا کوئی معبود ہے جس کے لیے تم یہ اپنی دوشیزہ لڑکی کو بھی قربان کر دیتے ہو نہ تمہارے لیے اس کائنات کے اندر نئے موسموں کو بدلنے والا اور تمہارے لیے سعادت مندی پیدا کرنے والا کوئی بت ہے بلکہ یہ ساری چیزوں کا جو خالق ہے والذی خلق السماوات والارض وما بینہما فرمایا یہ آسمان یہ زمین اور جو کچھ اس کے درمیان چل رہا ہے سب کو بنانے والا اللہ وحدہ لا شریک ہے کون ہے اللہ وحدہ لا شریک ہے فرمایا اس بنیاد پر تمہارے لیے سب سے پہلے جو محبت کا حقدار ہے وہ کون ہے وہ اللہ کی ذات ہے وہ اللہ کی ذات ہے اس کے بعد فرمایا جب تم پیدا ہو گئے پیدا ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ کی ذات نے تمہیں دنیا میں بھیجا تو پھر اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے دنیا کے اندر جو اہم مسئلہ ہے وہ انسان کے رزق کا ہے اور اس میں رزق میں کئی قسمیں ہیں وہ رزق کھانے کا بھی ہے وہ رزق پینے کا بھی ہے وہ رزق علم کا بھی ہے وہ رزق شعور کا بھی ہے وہ رزق تمہاری عزت کا بھی ہے وہ رزق تمہاری اولاد کا بھی ہے وہ رزق تمہارے لیے صحت مندی کا بھی ہے یہ تمام چیزیں جو انسان کو میسر آتی ہیں انہیں کیا کہا جاتا ہے رزق یہ ساری کیا چیزیں ہیں رزق ہیں اللہ تعالیٰ نے جس کو صحت عطا کی یہ صحت کا رزق اللہ نے اسے دے رکھا ہے اللہ نے جس کو آنکھوں کی روشنی دی یہ اس کو اللہ نے بسارت کا رزق عطا کر رکھا ہے جس کو اللہ نے بولنے کے لیے زبان دی اس کے پاس زبان کے نطق اور بولنے کا رزق ہے جو سنتا ہے صحیح انداز سے اللہ نے اسے سماعت کا رزق دیا ہے جو چلتا ہے اللہ نے اسے پاؤں کا رزق دیا ہے جو چھوتا ہے ہاتھ سے اور کام کرتا ہے اللہ نے اسے ہاتھوں کا رزق دیا ہے فرمایا اس کے بعد جس ذات نے اس کائنات میں اپنی مخلوق میں سے ہر مخلوق کو ان ساری نعمتوں کا رزق دیا ہے تو وہ تقاضا کرتی ہے کہ سب سے بڑھ کر محبت اسی سے کی جانی چاہیے اور یہ سارے جی رزق جو میں نے گنوائے ہیں یہ دینے والا کون ہے اللہ وحد اللہ شریف یہ کون ہے اللہ وحد اللہ شریف ہے تو فرمائے یہ دوسرا پہلو مفتری نے نکالا کہ اس پہلو کی بنیاد پر یہاں بھی ابھی انہوں نے کہا مذہب کی بات نہیں ہے یہاں بھی ابھی دین کی بات نہیں ہے یہاں بھی ابھی کوئی شخص مسلم ہے یا غیر مسلم کوئی پرست ہے یا مشرق ہے یا وہ یہودی ہے یا عیسائی ہے اہل کتاب ہے کوئی بھی ہے اس سے بالا تر اور اوپر کی بات ہے کیونکہ اس کائنات میں ہر انسان کو ہر زی روح کو جو کچھ بھی مل رہا ہے رزق کی صورت میں وہ دینے والا کون ہے اللہ کی ذات ہے وہ رزق دیتا ہے اور اس نے خود اعلان فرمایا سب سے بہتر رزق دینے والا کون ہے اللہ تعالیٰ ہے یہ بھی قرآن میں اللہ فرماتا ہے بے شک اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بے حساب و کتاب رزق دیتا ہے اب اس رزق میں پیسے اور دولت صرف نہیں ہے مال نہیں ہے اس میں بھی رزق وہ ساری چیزیں جو میں نے گنوائی ہی ہیں وہ ساری ہیں اللہ جس سے چاہتا ہے ہر چیز بے حساب و کتاب عطا فرما دیتا ہے فرمایا یہ تقاضا کرتا ہے کہ انسان جس نے تجھے پیدا کرنے کے بعد یہ تمام نعمتوں کا رزق دیا ہے وہ ذات اس کا حق رکھتی ہے کہ سب سے بڑھ کر محبت اسی سے کی جائے تیسرا پہلو اس کائنات کے اندر انسان جب دنیا میں آیا تو ظاہر ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کا اللہ اس سے راضی ہو جائے اور کل بروز حشر جب وہ دنیا میں وقت گزارنے کے بعد اپنے آخری سفر کا مسافر بن جائے اور اس فانی دنیا سے وہ کوچ کرنے کو ہو تو اس کے پاس کچھ ایسا ضرور ہو کہ وہ اپنے مالک کے حضور حاضر ہو کر اس مالک کو راضی کر سکے فرمایا وہ اس کی جو بنیادی اور پہلی چیز ہے وہ کیا ہے وہ دولت ایمان ہے وہ کیا ہے دولت ایمان ہے اس کائنات کے اندر ساری دولتوں سے بڑھ کر جو دولت ہے وہ دولت کس چیز کی سیزگی ہے ایمان کی دولت ہے سارا مال اولاد عزت مقام درجہ مناسب یہ سارے بعد میں ہیں سب سے پہلے اور اولی بڑھ کر جو سب سے بڑی چیز ہے انسان کے لیے وہ کیا ہے وہ ایمان کی دولت ہے اور جو شخص یہ دولت رکھتا ہے اسے مبارک ہو کہ اللہ نے اسے کائنات کا سب سے بڑا صاحب دولت بنا رکھا ہے وہ سب سے بڑا امیر ہے وہ سب سے بڑا امیر ہے کہ اس کائنات میں جس کو اللہ نے دولت ایمان سے نواز رکھا ہے اب دیکھیے ہاشم میں عرب میں بہت سے قبیلے ہیں ان قبیلے میں سے سب سے جو بڑا قبیلہ ہے وہ قبیلہ قریش کا ہے قبیلہ قریش کا ہے سب سے ٹاپ آف لسٹ جو رائل فیملی ہے اس کا نام ہے ہاشم وہ کون سا قبیلہ ہے قبیلہ ہے اسی قبیلہ میں تشریف لیا تھی اب اسی قبیلہ میں ظاہر ہے عرب کا عجم کا سب سے بڑا جو رسپیکٹیبل قبیلہ ہے وہ قبیلہ ہے قبیلہ ہے اب اسی میں ایک شخص ہے کہ اس کی برائی اور اس کی مذمت میں اللہ نے قرآن کی آیت نازل اور سورت اتار دی تب یادا ابھی لہ میو و تب ماں کسب سیسلا نارن الحطب حبل من مسد ابو کے کے ہاتھ ٹوٹ جائیں ٹوٹ جائیں گئے اس کی بیوی کے بارے قرآن میں آئی اب سوال یہ ہے کہ یہ قبیلہ ہاشم کا انسان ہے آدمی ہے اس کے بارے تو اس کی مذمت اور برائی میں قرآن کی آیت آ جاتی ہے اور ادھر ایک کبیلا حبش کا شخص ہے جس کو عرب میں سب سے نیز کردانا جاتا ہے اور وہ آتا ہے اور اس کو شان یہ ملتی ہے کہ سارے سردار نیچے کھڑے ہیں اور قبیلہ حبش اور اس قبیلے کا حبشی غلام کعبہ کی چھت پہ کھڑے ہو کے اذان پڑتا ہے سب سے بلند کھڑا ہے کیا دولت اس کے ہاتھ آئی کہ وہ دنیا کا ارزل شخص بن گیا ابو لہب اور یہ کمال سب سے بلند ہو گیا کون سی دولت اس کے پاس آئی وہ دولت ایمان ہے کیا ہے دولت ایمان ہے اور دولت ایمان سے اللہ نے اسے اتنا بلند کر دیا اتنا عالی کر دیا کہ ہاشم اور قریش کے قبیلہ کے لوگ اور بنی تمیم کے لوگ اور باقی جتنے بھی یہاں قبیلہ سقیف کے لوگ اور باقی جتنے قبائل ہیں وہ قبیلہ سعد والے بھی ہیں وہ نیچے کھڑے ہیں اور حبش سے آنے والا غیر عربی جو عربی بھی نہیں ہے عجمی ہے عجمی شخص کعبے کی چھت پہ چڑھ کے کعبے کی چھت پہ چڑھ کے حضور کی موجودگی میں اذان پڑھ رہا ہے یہ درجہ اور دولت اسے کہاں سے ملی ایمان کی دولت سے اللہ تو پتا چلا اب یہ دولت ایمان سب سے بڑی دولت ہے تو جب جس شخص کو اللہ نے یہ دولت ایمان عطا کی ہے تو دولت ایمان دینے والا کون ہے اللہ تعالی ان اللہ یہدی من یشاء الى صراط مستقیم اللہ جسے چاہتا ہے اسے صراط مستقیم عطا کر دیتا ہے اللہ تعالی جس کو چاہتا ہے اسے ہدایت دیتا ہے اور جس سے چاہتا ہے اسے ہدایت سے محروم کر دیتا ہے تو ہدایت اور یہ اسلام کی دولت اور ایمان کی دولت کس کی توفیق سے ملی اللہ کی توفیق سے ملی فرمایا میں تیسرا پہلو ایمان والوں سے اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ جس نے تمہیں بے ایمانی والی اس سے اٹھا کر ایمان کی دولت سے نواز کر تمہیں ایمان والوں میں شامل کیا ہے اس اللہ کا شکر اور اس کی محبت تمہارے اوپر فرض اب قرآن کی جو اگلی آیا مبارکہ کا حصہ ہے اب میں وہ پڑھنا چاہتا ہوں فرمایا زینا فرمایا جو ایمان والے ہیں وہ پھر اللہ سے شدید محبت کرتے ہیں اب وہ جو محبت ہے اب اس پہلو کی جانے بڑھے اے اللہ یہ ہماری ساری محبتوں کے پہلو اور ہماری محبتوں کا مرکز اور ہماری محبت کے تمام تقاضے تیری ذات پہ, پہ پورے ہو رہے ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے سینے میں ہمارے قلب و جگر میں مولا تیری محبت سب پہ غالب آ جائے ہمیں طریقہ بتا دے ہم کیا کریں کیسے ہو کہ ہم اس محبت کو صادق بنا سکیں اور یہ محبت سچی ہو جائے فرمایا ان تم تحبون اللہ فاتبیونی یببکم اللہ فرمایا اگر تم یہ دعوی کرتے ہو کہ تمہیں اللہ سے محبت ہے اور اللہ سے محبت ہو جائے تو فرمایا آؤ میرے محبوب کی اتباع کر لو اللہ تمہیں اپنا محبوب اب گویا محبت رسول کو اللہ نے کس انداز میں ہمارے اوپر لازم قرار دیا اب ظاہر ہے اللہ کی ذات کو ہم دیکھ تو نہیں سکتے اب وہ ایک عجیب معاملہ ہے اس کی ذات کا جو انسان اس کی سمجھنے کے لیے شیخ سادی نے کہا کہ اس میں جتنے بھی آئے جتنے بھی آئے فرمایا پھر کوئی واپس نہیں آیا یہ ایک ایسا راستہ ہے فرمایا جس پر کچھ کہہ نہ سکا جس پہ یہاں راز کھلا تیرا جس کو بھی اللہ کی ذات کا راز سمجھ آ گیا وہ چپ ہو گیا وہ کیا ہو گیا چپ ہو گیا خاموش ہو گیا اب اس نے کہا کہ اللہ کی ذات کیا ہے اس نے کہا بس اپنے من میں ڈوب کے سے اللہ کی ذات کے ساتھ محبت کو سچا کر لے اب جب وہ اللہ سے محبت اور اللہ کی ذات کے ساتھ محبت اس قدر صادق ہوتی ہے اور اس قدر مضبوط ہوتی ہے تو فرمایا پھر یہ ہوتا ہے کہ اللہ فرماتا ہے اب تمہیں ظاہر ہے کوئی تصویر چاہیے کوئی صورت چاہیے آؤ میں تمہیں صورت بتاتا ہوں تمہیں ایک ایسی ذات بتاتا ہوں تمہیں ایک ایسا گھر بتاتا ہوں تمہیں ایک ایسا در بتاتا ہوں جس در پہ آ جاؤ جس گھر میں آ جاؤ جس ذات پہ آ جاؤ جس ذات اور جس ہستی کے قدموں میں آ جاؤ تو فرمایا تمہیں میری محبت نصیب ہو جائے گی اور تمہارے دل میں وہ محبت صادق ہو جائے گی تو قرآن میں حکم دیا ان کن تم تو ہبو اللہ فرمایا حبیب آپ ان سے فرما دیجئے کل ان کن تم تو ہبو اے حبیب آپ ان سے فرمائیے اگر تم اس دعوے میں نکلے ہو اور اس راستے میں نکلے ہو اور اس راستے میں چلے ہو کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی محبت نصیب ہو جائے تو آؤ میں تمہیں راستہ بتاتا ہوں وہ راستہ ہے کہ میرے محبوب کی اتباع کر لو میرے محبوب کی اتباع کر لو اب یہاں فرمایا گیا اطاعت کا ذکر نہیں ہے اتباع کا ذکر ہے کس کا ذکر ہے اتباع کا ذکر اطاعت اور اتباع میں فرق ہے اطاعت اور اتباع میں فرق ہے جہاں اتی اللہ الرسول اطاعت اللہ کی بھی ہوتی ہے اور اطاعت رسول کی بھی ہوتی ہے لیکن پورے قرآن میں آپ کو عطی اللہ ملے گا اطبا اللہ نہیں ملے گا اللہ کی اطاعت کا حکم ملے گا اللہ کی اتباع کا حکم نہیں ملے گا اس لیے فرق کیا ہے اطاعت یہ ہے کہ آپ کو کسی کا کوئی پیغام پہنچا آپ نے اس کے پیغام کو سنا اور اس حکم کی تعمیل کی اور اسے مان لیا تو یہ کیا کہلاتا ہے اطاعت اس کے لیے اس شخص کا ہونا یا نہ ہونا آپ کے سامنے ضروری نہیں ہے کسی کا آرڈر آ گیا اللہ کی اطاعت اسی لیے ہے کہ ہم نے اللہ کو دیکھ کر اس کی بات کو نہیں مانا اللہ کو ہم نے نہیں دیکھا اس کا حکم آیا ہم نے اس کو تسلیم کیا مان لیا تو یہ کیا کہلایا اطاعت یہ کیا کہلایا اطاعت دوسری ہے اتباع اتباع کا معنی ہوتا ہے کہ کسی کے نقش قدم پہ چلنا کسی کو دیکھ کر جو جو وہ کرتا چلا جا رہا ہے اسی طرح اس کو دیکھ دیکھ کر وہ کرتے چلے جانا یہ اتباع کہلاتا ہے اللہ نے فرمایا میری اطاعت کرو اور میرے محبوب کی اطاعت کے ساتھ اتباع بھی کرو پیروی اس کا معنی عام اردو میں کیا کرتے ہیں پیروی پیروی کیا ہوتا ہے پیروں کے ساتھ مل کر پیچھے پیچھے چلنا جدر وہ چلے ادھر تم چلو جہاں سے وہ ہٹ جائے وہاں سے تم ہٹ جاؤ اس طرف سے وہ دائیں ہو تم دائیں ہو جاؤ وہ بائیں ہو تم بائیں ہو جاؤ جس جانے وہ چلے تم اس کے پیچھے سوچے سمجھے چلتے چلے جاؤ یہ اتباع کہلاتی ہے اللہ نے فرمایا اے لوگو اے ایمان والوں نے میرے محبوب کا حکم بھی ماننا ہے تاکہ اطاعت ہو جائے اور میرا محبوب جدر چلے تم نے ادھر ہوں کر کے چلنا ہے تاکہ محبوب کی اتباع جائے اب جب تم فرمایا جب تم میرے محبوب کی اتباع کر لو گے اور اس کے پیچھے پیچھے جدھر نبی کا چہرہ ادھر امتی کا چہرہ جدھر نبی کا رخ ادھر امتی کا رخ جو نبی کی پسند وہ امتی کی پسند جو آقا کی ناپسند وہ امتی کی ناپسند جسے آقا پسند فرمائیں اسے امتی پسند فرما لے جس سے ہٹ جائیں اس سے امتی ہٹ جائے یہ اتباع کہلاتی ہے فرمایا جب تم اس انداز سے میرے محبوب کی اتباع کرو گے تو تمہیں مجدہ جا فضا سنایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے تم نے اپنی محبت کو سچا کر تو گویا اتباع رسول محبت الہی ہے آج کا جو خطبے کا اہم پہلو جو میں ارز کر رہا ہوں اور آخری یہ جملہ آپ کو دے رہا ہوں دوبارہ ارز کرتا ہوں اتباع رسول اتباع رسول یہ اللہ کی محبت کا عظیم راستہ ہے اللہ کی محبت کا عظیم راستہ ہے اور ہم سارے یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کی محبت ہمارے سینوں میں آ جائے ہمارا دل اللہ کی محبت سے روشن ہو جائے ہمارے دل میں ساری محبتوں سے بلان محبت اللہ کی ہو جائے تو اس کا راستہ سادہ سا ہے اور قرآن نے بڑا واضح فرما دیا فرمایا جس راستے پر میرا محبوب چلا اس راستے پہ چلنا شروع کر دے اللہ تعالیٰ تجھے محبوب بنا لے گا اور تو اللہ کو اپنا محبوب بنا لے گا اور تیرے دل میں اللہ کی محبت سچی ہو جائے گی پھر کائنات میں بھی تو با عزت رہے گا کل حشر میں با عزت رہے گا اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین و آ